الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسى أولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم. غم سبيرا تو غم سبيرا تو تسکین میں ڈھل جاتے ہیں. غم سبھی راہ تو تسکین میں ڈھل جاتے ہیں. جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں. ان کی رحمت ہے خطا پوش گناہگاروں کی. کھوٹے سکے سرے بازار بھی چل جاتے ہیں. کھوٹے سکے سرے بازار بھی چل جاتے ہیں. غم سبھی راہ تو تسکین میں ڈھل جاتے ہیں. اس میں احمد کا وظیفہ ہے ہر ایک غم کا علاج. لاکھ خطرے بھی ہوں اسی نام سے ٹل جاتے ہیں. لاکھ خطرے بھی ہوں اسی نام سے ٹل جاتے ہیں. جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں.